السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیا حال ہے دوستوں؟ دوستوں اللہ کی ذات سے امید ہے کہ آپ سارے خوش و خرم ہوں گے۔ نئے ہمارے دوست دیکھنے والے وہ چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اور اس کے ساتھ جو بیل کا آئیکون ہے اس پر کلک کریں تاکہ آپ کو تازہ ترین اپڈیٹ ملتی رہے۔ دوستو، اگر میرے کسی بھائی کو معدے کا کوئی پرابلم ہو اور وہ بیچارہ دوائیاں کھا کھا کے تنگ آ چکا ہو، دیسی یا ایلوپیتھک، اور مزید اپنے آپ کو خراب کر لیا ہو، تو وہ مجھ سے ضرور رابطہ کرے۔ معدے میں جلن ہوتی ہو، تیزابیت ہو، اس کا دل خراب ہوتا ہو، الٹی متلی کہہ اس کو آتی ہو، بھوک نہ لگتی ہو، یا اندڑیوں کے اندر درد رہتا ہو، قبض رہتی ہو، کوئی بھی معدے کا مسئلہ ہو، تو وہ بھائی مجھ سے ضرور رابطہ کریں۔ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ کتنی جلدی ہومیوپیتھک دوائی نے اثر کیا۔ جو لوگ کہتے ہیں نا یہ اثر نہیں کرتی یا دیر سے کرتی ہے، وہ اس بات کو آزما لیں کہ کتنی جلدی دوائی ہومیوپیتھک کی اثر کرتی ہے۔ وہ بھائی مجھ سے ضرور رابطہ کرے۔ کسی کا کوئی مسئلہ ہو، کسی بھی عمر کا ہو، مرد ہو، عورت ہو، کوئی بچہ ہو، بوڑھا ہو، کسی بھی عمر کا ہو اور اس کو معدے کا مسئلہ ہو، وہ ایک مرتبہ مجھ سے رابطہ ضرور کرے، انشاءاللہ اس کی مدد کی جائے گی۔ تو بھائیوں سے گزارش یہ ہے کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔